بسم اللہ الرحمن الرحیم این سی سی آئی اے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن نے گزشتہ دنوں ڈکی بھائی کو گرفتار کیا اور صرف گرفتار ہی نہیں کیا بلکہ اسے جوڈیشل ریمانڈ پر بھی بھیج دیا گیا کیا وجہ ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ اور ادارے اتنی تیزی سے حرکت میں آئے اس کے پیچھے ایک انتہائی خطرناک اور محلک بلکہ معاشرے کو کھوکلا کر دینے والی وجوہات ہیں جس کی طرف میں آگے جا کے اشارہ کروں گا سب سے بڑی بات تو جوئے کی اپلیکیشن کا عوام الناس کے اندر پھیلانا آپ جانتے ہیں کہ قرآن کے اندر جوئے کے بارے میں سریح قرآن کی قطعی آیات اس کی حرمت کی موجود ہیں اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے یس عن القا عنخمر میسر کلفیماسم القبیر و مناف ال و اِس محما اکبر فیم کہ یہ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں سوال کرتے ہیں اے نبی آپ فرما دیجئے کہ اس کے اندر بہت بڑا گناہ ہے اور کچھ فائدہ بھی ہے لیکن اس کا گناہ اس کے فائدے پر بہت سبقت رکھتا ہے یعنی قرآن نے یہ بتا دیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ تمہیں جوئے میں کبھی ظاہری اور وقتی فائدے نظر آ جائیں ہو سکتا ہے تمہیں شراب میں کبھی ظاہری اور وقتی فائدے نظر آ جائیں لیکن حقیقت میں اس کے اندر نقصان اس کے فائدوں سے زیادہ ہے اور یہی وجہ ہے کہ قرآن و حدیث نے اس کو حرام قرار دیا آج کل پاکستان کے اعداد و شمار کے مطابق بائیس فیصد ہمارے بچے جوئے کی ایپلیکیشن کا شکار ہو چکے ہیں یہ اتنا بڑا عدد ہے کہ اس کے اوپر حکومت پاکستان ہل کر رہ گئی ہے کیا بچہ اسکول میں کیا کالج میں کیا یونیورسٹی میں کیا آپ کے علاقے میں کیا آپ کے دوستوں کے ساتھ ہر جگہ ہر موبائل پر ایسی بیٹنگ ایپلیکیشنز نے اپنا جال بچھا دیا ہے جس کے اندر انہوں نے نوجوان نسل کو جکڑ کے رکھ لیا ہے بائیس فیصد کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بچوں میں سے ہر پانچواں بچہ جوئے کا شکار ہو چکا ہے یہ اتنا بڑا عدد ہے کہ اگر ابھی اس کے اوپر کنٹرول نہ کیا گیا تو ہو سکتا ہے کل جا کے ہر دوسرا بچہ آپ کا جوئے کا شکاری ہو اور جوئے کی لت مبتلا ہو یہ ہمارے لیے ابھی سنبھلنے کا ایک بہت ہی اہم موقع ہے کہ ہم اس وقت اپنے آپ کو سمحا لیں اور سمجھیں کہ قرآن و حدیث نے جوئے سے اگر ہمیں منع کیا ہے تو اس کی بہت بڑی وجوہات ہیں جوہ کہتے کیسے ہیں ہمیں پہلے ایسے سمجھنا چاہیے جوا کہتے ہیں جس کے اندر قرآن نے اس کو میسر میسر سے سے ارشاد فرمایا کہتے ہیں اسانی سے حاصل ہونے والی چیز تو ایزی منی کا ایک انوکھا ذریعہ یعنی جس کے اندر لوگ آسانی سے اور ایزلی پیسہ کما سکتے ہوں آپ نے دیکھا ہوگا پانچ آدمی پتے ڈالتے ہیں اور پتے ڈالنے کے بعد جس کا نام جس کا نمبر نکل آتا ہے اس کو سارے کے سارے پیسے مل جاتے ہیں تو جو میں ایسی شرط رکھ دینا کہ شرط رکھنے کی وجہ سے ایک کو فائدہ اور دوسرے کو نقصان ہو جائے یہ جوئے کی تعریف ہے تو اس طرح کا کوئی بھی اقدام جیسا کہ قرآن نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فشتنبوہ لعلکم تفلحون اے ایمان والوں بے شک شراب والمیسر جوا اور اسی طرح پانسیں پھیکنا اور بتوں کے آگے نظران نظر و نیاز رکھنا یہ ساری کی ساری چیزیں عمل یہ شیطان کے اور گندگی کے کاموں میں سے تو فش تنیبو ہوں, تو اپنے آپ کو اس سے بچاؤ ڈکی بھائی کو جو گرفتار کیا گیا اس کی وجہ بھی جوئے کے اپلیکیشن کا پروموٹ کرنا ہے جو انیس سو ستر کے ایکٹ کے تحت یعنی گیمبلنگ ایکٹ کے تحت ممنوع ہے پاکستان کے اندر عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ ہماری جو حکومتی ادارے ہوتے ہیں یا جوئے کے اپلیکیشنز ہوتی ہیں وہ اپنے آپ کو سیروگیٹ کر لیتی ہیں یعنی اپنے اوپر ایک دیوار ایک مفروضی کھڑی کر لیتی ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو بچا لیتی ہیں مثال کے طور پہ وہ اپنا لیبل تبدیل کر لیتی ہیں ہوتا اس میں جوا ہی ہے لیکن وہ اپنا لیبل کوئی بیوٹی فیشن یا کوئی اسپورٹ کمپنی یا کوئی نیوز کمپنی یا کوئی بھی ایسا اوڑھنے اوڑھ لیتی ہیں یا کوئی بھی ایسا اپنے اوپر جو ہے چادر اوڑھ لیتی ہیں جس کی وجہ سے اصل جو ان کا مقصد ہوتا ہے وہ چھپ جاتا ہے اور وہ دنیا والوں کو یہ باور کراتی ہیں کہ ہم تو کوئی جائز کام کر رہے ہیں اس طرح کے سیروگیٹ اور سیروگیٹ طریقوں کے ذریعے سے اپنے آپ کو اپلیکیشنز بچا لیتی ہیں لیکن اس دفعہ انتہائی سخت اقدامات کیے گئے اور بہت زیادہ اس کی کوشش کی گئی کہ جو جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو بظاہر سزا دی جائے اور قرار واقعی سزا دی جائے افسوس ہے ہمارے لوگوں کے اوپر کہ ہم نے اپنے لیے بجائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ کرام کو اپنا انفلوئنسر بنانے کے آج کل کے نام نہاد ڈکی بھائی اور اس طرح کے گھٹیا لوگوں کو ہم نے اپنا پیشوا اور امام بنایا ہوا ہے یہ لوگ جو چاہتے ہیں جب چاہتے ہیں آ کر دنیا کو باور کراتے ہیں اس کے فائدے بتاتے ہیں اور ہمارا جو نادان اور ناسمجھ بچہ ہے وہ اس کے پیچھے لگ جاتا ہے صرف اور صرف یہ اپنی ذاتی وجاہت اور پرسنیلٹی کا استعمال کر کے لاکھوں بچوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں حتیٰ کہ ایک حدیث میں آیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قال تعالو اقامرک فلیتصدق کہ جو اپنے ساتھی کو یہ کہے کہ آؤ کھیلیں یہ دعوت دینا بھی اتنا قبیح اور اتنا زیادہ برا عمل ہے کہ اس کو چاہیے کہ اس پہ صدقہ کرے کفارہ آدھا کرے اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلم شریف میں موجود ہے کہ جو آدمی جوا کھیلتا ہے تو گویا کہ وہ اپنا ہاتھ سور کے گوشت میں مبتلا کر دیتا ہے من لعب بن نرد شیر فکعنما سوغ یدہو فی لحم خنزیر کہ ودمہم کہ جس آدمی نے نرد شیر یہ جوے کا ایک کھیل تھا جو زمانے میں کھیلا کھیلا جاتا تھا فارسی تھا فارسی کھیل تو تو جس نے نے یہ نرد شیر گیم تو گویا کہ اس نے اپنے ہاتھ کو خنزیر کے گوشت اور اس کے خون میں رنگ دیا یہ اتنا برا اور اتنا قبی عمل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اس کی بھرپور مذمت فرمائی اسی طرح اس زمانے میں زمانے جاہلیت میں بہت سے ایسے کام تھے اخدام تھے بے کی صورتیں تھی جو پر مشتمل تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب سے منع فرمایا لوگ پتھر پھینک کر بیگ کیا کرتے تھے یعنی اپنے سامنے دس سامان رکھ لیے اور دس سامانوں میں سے ایک سامان پر پتھر پھینکا اور جس پر جا کے پتھر لگ جاتا تھا وہ چیز اس کی ہو جاتی تھی اس جوے کی ایک صورت آج کل رنگز کی صورت میں ہے آپ دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ میلوں ٹھیلوں کے اندر ایسے رنگ پھینکنے والے لوگ موجود ہوتے ہیں جو آپ کو رنگ ہاتھ میں پکڑا دیتے ہیں پچاس روپے کے سو روپے کے پانچ رنگ دس روپے کے پانچ رنگ اور وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ اٹھا کے اس کو پھینکیں اگر وہ چیز کے اوپر چلا گیا تو وہ آپ کی ہو گئی اگر چیز کے اوپر نہیں گیا تو وہ آپ کی نہیں ہوئی یاد رکھیں یہ سریح جوا ہے اسی طرح کوئی بھی ایسا اقدام یا کوئی کوئی بھی ایسی بیع جس میں شرط ہو اور ایک طرف خالصتاً پروفٹ اور دوسرے کی طرف خالصتاً نقصان ہو یہ بھی جوئے کی اقسام میں سے ہے خاص طور پہ ہماری ہاں بہت زیادہ جوئے کی ایک قسم جو رائج ہے وہ ہمارے کرکٹ کے میدانوں میں ہوتی ہے کہ چند ٹیمیں مل کے پیسہ جمع کرتی ہیں اور پیسہ جمع کرنے کے بعد جو جیت جاتا ہے اس کو وہ پیسہ دے دیا جاتا ہے اور جو ہار جاتا ہے وہ پیسے سے محروم رہ جاتا ہے اصل گیمبلنگ اگر آپ جوئے کے اڈوں میں جائیں گے تو یہی ہوتا ہے کہ وہاں پر بھی ایک مشین کے گرد دس آدمی جمع ہوتے ہیں اور وہ بیٹھ کر ایک ایک نمبر کے اوپر اپنا پاسا اور اپنا پیسہ لگا دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد جس کا نمبر آ جاتا ہے اس کے پاس ساری رقم چلی جاتی ہے اور جس کا نمبر نہیں آتا وہ سارے کے سارے اس سے اندر اپنے پیسوں سے محروم ہو جاتے ہیں تو حقیقتاً یہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ انسان کو وقتی طور پہ کبھی فائدہ پہنچا دیتا ہے لیکن یہ انسان کے لیے انتہائی مہلک اور اس کے دین کے لیے انتہائی نقصان دہ ہیں اور ہمارے حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے تو ہر جواری کو ہارا ہوا ہی دیکھا ہے یعنی عام طور پہ اگر کبھی جواری جیتتا بھی ہے تو وہ عموماً اس کے اپنے ہی لوگ ہوتے ہیں جن کو وقتی طور پہ جتا دیا جاتا ہے یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ بیٹنگ اپلیکیشنز یہ ساری کی ساری پری, پری, پری پلانڈ ہوتی ہیں یہ پوری کی پوری مینجڈ ہوتی ہیں اس میں کس کو جتانا ہے کس کو ہرانا ہے یہ اللٹ اپ نہیں ہوتا بلکہ پہلے سے طے ہوتا ہے کچھ ان کے اپنے ہی بندے ہوتے ہیں جن کو وہ جتا دیتے ہیں جیسے کہ آپ نے قرآن دازی اور دوسری جگہوں پہ دیکھا ہوگا خاص طور پہ ہماری یہاں جو انعام گھر اور اس طرح کی جو بہت سارے ٹی وی پہ آنے والے پروگرام ہیں ہمارے خود جاننے والوں نے بتایا کہ ہم وہاں جاتے ہیں پرفارم کرتے ہیں اور وہاں پہ ہمیں سب کے سامنے جو ہے وہ گاڑیاں اور بائکیں اور پتہ نہیں کیا کیا مل جاتا ہے جب ہم باہر نکلتے ہیں تو ہمیں پانچ سو روپے ہزار روپے ہمارے ہاتھ پہ تھما دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد ہمیں گھر بھیج دیا جاتا ہے حقیقتاً جس کسی کا بھی نہیں نکلتا ہاں جن کو دیا جا رہا ہوتا ہے ان سے پیچھے ہاتھ سے واپس لے لیا جاتا ہے اسی طرح اگر کسی جوئے خانے کے اندر دیکھتے ہیں کچھ لوگ کہ کچھ لوگ جیت رہے ہیں تو حقیقتاً جیتنے والے وہ جوئے خانے کے اپنے ہی واقف کار ہوتے ہیں جو پیسہ لا کے واپس ان کے حوالے کر دیتے ہیں جو کی ہمیشہ انعقاد میں ہمیشہ جوا کے جو ایڈمن ہوتا ہے مینیجر ہوتا ہے جو منعقد کرنے والا ہوتا ہے صرف اور صرف اسے فائدہ ہوتا ہے جوئے میں فائدہ نہ ہارنے والے کا ہوتا ہے نہ جیتنے والے کا ہوتا ہے جیتنے کا فائدے کا فائدہ اس لیے نہیں ہوتا کہ جوا انسان کی نفسیات پر حاوی ہوتا ہے جب انسان ایک دفعہ جوا لگا لیتا ہے اور جوئے کی دھت میں پڑ جاتا ہے تو یہ نشے کی طرح اس کی رگ و میں سرایت کر جاتا ہے ہوتا یہ ہے کہ وہ کبھی جیت بھی جاتا ہے تو جتنے جیتتا ہے وہ واپس جوے میں لگا کے ہار جاتا ہے تو آپ نے کبھی ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک انسان جوئے کی آمدنی سے کروڑ پتی یا عرب پتی ہو گیا ہاں یہ ہوتا ہے کہ کبھی اتفاق یا کوئی ایک آدھ آدمی جوہ کھیلتا ہے اور جوہ کھیلنے کے بعد وہ چھوڑ دیتا ہے تو وہ عرب پتی اور کروڑ پتی ہو جاتا ہے لیکن جو لوگ جوئے کی لطن میں مبتلا ہو جاتے ہیں وہ ہمیشہ ہارتے رہتے ہیں اور ہمیشہ جتنے پیسے کماتے ہیں اس کے بعد وہ لٹا دیتے ہیں حتیٰ کہ ایسے جواریوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ یہ اپنے گھر کے بیوی بچوں کی چیزیں اٹھا کر بیچ دیتے ہیں ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ یہ اپنے قریبی لوگوں کی چوریاں کرتے ہیں ان سے ادھار لیتے ہیں واپس نہیں کرتے اور اس کے بعد جا کے وہ جو میں جھونک دیتے ہیں اور جب وہاں سے بھی اپنے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں اپنے پیسے گوا دیتے ہیں تو اس کے بعد نتیجن یہ ہوتا ہے کہ پورا معاشرہ ان سے پریشان اور شرمندہ ہوتا ہے تو اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو خدارہ جوئے کے اپلیکیشن سے بچائیں آپ کے بچوں کے پاس اگر موبائل ہے تو اس میں دیکھیں کہ اس میں 1x bet, x bet, 30, bet, دفا نیوز اور اس طرح کی ہزاروں اپلیکیشن جو, جو جوے کی ہیں اگر وہ موجود ہیں تو ان کو ڈیلیٹ کروائیں کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ ہر بال کے اوپر جوا لگ رہا ہوتا ہے جب آپ کے یہاں میچز ہوتے ہیں آپ کے یہاں فٹ بال کے میچز ہوتے ہیں تو اس کے اندر ہر بال کے اوپر باقاعدہ اس میں آپشن آتا ہے کہ اس بال پہ چھکا لگے گا یا بولڈ ہوگا یا یہ آدمی نوک کرے گا تو ان تینوں صورتوں میں الگ الگ پیسے ہوتے ہیں اگر اس کے پیسے لگ جاتے ہیں تو وہ جیت جاتا ہے اب آسانی یہ ہو گئی ہے کہ بہت سے جیز کیش اور ایزی پیسہ اکاؤنٹس آپ کی نارمل اور لوکل اپلیکیشن سے بآسانی کنیکٹ ہو جاتے ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کے پیسے بڑی آسانی سے ٹرانسفر بھی ہو جاتے ہیں یعنی آپ جتنا پیسہ جس دکان پہ جا کے چاہیں وہاں پہ جائے کے اپنی اپلیکیشن اور جیس کیش کے تھرو ڈال دیں اور جتنا چاہیں آپ اس سے نکال لیں تو اس طرح کے جواری لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسانیاں اور سہولتیں اس لوگوں نے کر دی ہیں اس جوئے کے بنانے والوں نے اور اس کو پھیلانے والوں نے دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور اس جوے سے اپنے آپ کو بچانے کی توفیق عطا فرمائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے لوگ جو جوئے کی اپلیکیشنس کو پھیلانے والے ہیں ان کو نیست و نابود فرمائیں وہ ہماری نسلوں کو تباہ کرنے والے ہیں چاہے وہ کوئی بھی ہو اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے اپنا حشر دنیا میں ہی دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر رحم فرمائے آمین